أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد درس قرآن آن لائن کی چوتھی کلاس ہم شروع کرنے کے لیے جا رہے ہیں میں تمام حضرات سے درخواست کروں گا کہ اپنا مائک آف رکھیں وقفے سوال و جواب کے دوران اپنا مائک آن رکھیں اس وقت جو آپ سوال کریں گے بإذن اللہ تعالی قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کے سوالات کا جواب دینے کی کوشش کریں گے میں پھر تمام شرکا سے مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ اپنے مائک کو آف رکھیں درس قرآن کے اختتام پر بإذن اللہ تعالی آپ کو سوال کرنے کا موقع دیا جائے گا اور آپ کے سوالات کا تسلی بخش جواب بإذن اللہ تعالی قرآن و حدیث کی روشنی میں پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی آئیے اب ہم درس قرآن آن لائن کی چوتھی کلاس کی شروعات کرتے ہیں آج کی کلاس میں ہم نے دو مختصر صورتیں لی ہیں سورۃ النصر جس کو ہم اور آپ اذا جاء نصر اللہ والفتح کے نام سے پہچانتے ہیں اور دوسری سورت سورۃ اللہب قرآن کریم کی یہ مختصر سی سورت آپ کے سامنے پیش خدمت ہے اللہ تبارک و تعالی اس مختصر سورت میں ارشاد فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے اذا جاء نصر اللہ والفتح جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے فتح کا کیا مطلب ہے آگے آ رہا ہے ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا اور تم لوگوں کو دیکھ لو کہ وہ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے اور تم لوگوں کو دیکھ لو کہ وہ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو فسبح بحمد ربك تو اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو واستغفر اور اس سے مغفرت مانگو یقیناً یقین جانو وہ بہت معاف کرنے والا ہے اس سورت کا مختصر آسان ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا خواتین و حضرات تین آیتوں پر مشتمل یہ مختصر سی سورہ مدینہ منورہ میں نازل ہوئی زیادہ تر مفسرین کے مطابق
یہ سورت فتح مکہ سے کچھ پہلے نازل ہوئی تھی، اور اس میں یہ خوشخبری دی گئی ہے کہ مکہ مکرمہ فتح ہو جائے گا، اور اس کے بعد لوگ جوک در جوک دین اسلام میں داخل ہوں گے۔ بعض مفسرین نے کہا ہے کہ یہ سورہ حجت الوداع کے موقع پر نازل ہوئی، جس کے 3 ماہ بعد ربیع الاول 11 ہجری آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے۔ یہ قرآن کریم کی آخری سورت ہے، یعنی اس کے بعد کوئی مکمل سورت نازل نہیں ہوئی، البتہ بعض آیات اس کے بعد بھی نازل ہوئی ہیں۔ اس سورہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات قریب ہونے کی طرف اشارہ ہونے کی وجہ سے اس سورت کو سورۃ التوديع بھی کہا گیا ہے۔ اس سورہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات قریب ہونے کی طرف اشارہ ہونے کی وجہ سے اس سورہ یعنی سورۃ النصر کو سورۃ التوديع بھی کہا گیا ہے۔ متعدد احادیث اور صحابہ کرام کے اقوال سے معلوم ہوتا ہے کہ اس سورت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت قریب آ جانے کی طرف اشارہ ہے، جیسے کہ حدیث میں ہے کہ جب یہ سورہ نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے مجمع کے سامنے اس کی تلاوت فرمائی، جس میں حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہم وغیرہ موجود تھے۔ سب اس سورہ کو سن کر خوش ہوئے کہ اس میں فتح مکہ کی خوشخبری ہے، مگر حضرت عباس رضی اللہ عنہ رونے لگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ رونے کا کیا سبب ہے، تو حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ اس میں تو آپ کی وفات کی خبر پوشیدہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصدیق فرمائی۔ دیگر احادیث سے بھی اس کی تائید ہوتی ہے، یعنی اس سورت میں اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا کہ اے نبی، اب کچھ عرصے کے بعد تمہیں یہ فانی دنیا چھوڑنی ہے۔ خواتین و حضرات، قرآن کریم کی اس سورت میں مذکور اصول و ضابطے سے معلوم ہوا کہ انسان کو اپنی زندگی کے آخری ایام میں تسبیح و استغفار کا خاص اہتمام کرنا چاہیے، یعنی ویسے تو ہمیں پوری زندگی ہی اللہ تعالی کے ذکر اور استغفار کے ساتھ گزارنی چاہیے، لیکن اگر بعض علامتوں سے محسوس ہو کہ موت کا وقت قریب آ گیا ہے تو خاص طور پر استغفار کی کثرت کرنی چاہیے۔ فتح مکہ سے پہلے عربوں کی بہت بڑی تعداد کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور اسلام کی حقانیت پر یقین تو ہو گیا تھا، مگر قریش مکہ کی مخالفت کا خوف ان کے اسلام قبول کرنے سے مانے بن رہا تھا۔ فتح مکہ کے بعد وہ رکاوٹ دور ہو گئی اور لوگ بڑی تعداد میں اسلام میں داخل ہونے لگے۔ اس پیشن گوئی اس سورہ میں دی گئی تھی، چنانچہ 9 ہجری میں عرب کے گوشے گوشے سے بے شمار وفد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کرنے لگے۔ اسی لیے اس سال کو یعنی 9 ہجری کو سال وفود کہا جاتا ہے۔ خواتین و حضرات، قیامت تک آنے والے تمام انس و جن کے نبی حضرت، میں درخواست کروں گا شرکا سے کہ وہ اپنے مائک کو آف رکھیں۔
قیامت تک آنے والے تمام انس و جن کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے بعد صرف 23 سالہ زندگی میں ایسا انقلاب برپا کیا کہ کفر و شرک و جہالت میں ڈوبی ہوئی قوم کے عقائد و اعمال و اخلاق کو ایسی بلندی پر پہنچا دیا کہ وہ پوری دنیا کے لیے نمونہ بن گئے۔ جن حضرات سے بکریاں چرانی نہیں آتی تھیں انہوں نے دنیا کے ایک بڑے حصے پر ایسی حکومت پیش کی کہ رہتی دنیا تک ان کی مثال پیش کی جاتی رہے گی۔ 23 سالہ نبوت والی زندگی میں عظیم کامیابی حاصل کرنے والے سارے نبیوں کے سردار کو جشن منانے کا نہیں بلکہ اللہ تعالی کا ذکر کرنے اور اس سے مغفرت طلب کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، اور وہ عظیم ہستی پوری عاجزی کے ساتھ اللہ کے حکم کی تعمیل میں لگ جاتی ہے۔ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ، جب اللہ کی مدد آ جائے، مکہ فتح ہو جائے اور تم لوگوں کو دیکھ لو کہ جوگ در جوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، تو اپنے رب کی حمد بیان کرو، اپنے رب کی تسبیح بیان کرو، اپنے رب کا ذکر کرو اور مغفرت چاہو اللہ سے۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب اللہ کی مدد آ جائے اور مکہ فتح ہو جائے، ورأيت الناس يدخلون، اور تم اپنی آنکھوں سے دیکھ لو کہ لوگ فوج در فوج، جوک در جوک، یعنی بڑی تعداد میں اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، تو اپنے رب کی تسبیح بیان کرو، اپنے رب کا ذکر کرو، اپنے رب کی حمد بیان کرو، اور واستغفرہ، اور اللہ سے معافی طلب کرو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اس سورت کے نازل ہونے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی نماز پڑھتے تھے تو یہ دعا کرتے تھے، سبحانک ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اس سورت کے نزول کے بعد آپ اٹھتے بیٹھتے اور آتے جاتے ہر وقت یہ دعا پڑھتے تھے، سبحان اللہ وبحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ، اور فرماتے تھے کہ مجھے اس کا حکم دیا گیا ہے، اور دلیل میں اذا جاء نصر اللہ کی تلاوت فرماتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس سورت کے نزول کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت میں بڑا مجاہدہ فرمایا، یہاں تک کہ آپ کے پاؤں مبارک میں ورم آ جاتا۔ خواتین و حضرات، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی قسم، میں اللہ تعالی سے روزانہ 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرتا ہوں، یعنی گناہوں کی معافی طلب کرتا ہوں۔ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گناہوں سے پاک و صاف اور معصوم ہونے کے باوجود روزانہ 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے۔ اس میں امت مسلمہ کو تعلیم ہے کہ ہم روزانہ اہتمام کے ساتھ اللہ تعالی سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہیں، اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے۔ جیسے کہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص پامندی سے استغفار کرتا رہے، یعنی اپنے گناہوں سے معافی طلب کرتا رہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھتا رہے، یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھتا رہے، صرف استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اگر پڑھتا رہے، تو اللہ تعالی اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں۔
ہر غم سے اسے نجات عطا فرماتے ہیں اور ایسی جگہ سے روزی عطا فرماتے ہیں کہ جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا۔ میرے نبی، آپ کے نبی، ساری کائنات کے نبی کیا فرما رہے ہیں کہ جو شخص پابندی سے استغفار کرتا رہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتا رہے، یعنی استغفر اللہ پڑھتا رہے، ہمارے نبی روزانہ 70 سے زیادہ مرتبہ استغفر اللہ پڑھا کرتے تھے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے تھے، حالانکہ وہ پاک و صاف تھے اور معصوم تھے۔ لیکن مجھے اور آپ کو اور قیامت تک آنے والے انسانوں کو یہ تعلیم دی کہ روزانہ اہتمام کے ساتھ استغفار پڑھا کریں۔ روزانہ استغفار پڑھنے سے 3 فائدے ہمارے نبی نے بتلائیں۔ پہلا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں۔ ہر شخص، ہر بشر، ہر انسان، ہر آدمی تنگی سے نکلنے کا راستہ چاہتا ہے، ہمارے نبی نے اس کا راستہ بتلا دیا کہ استغفار کیا کرو، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھا کرو۔ دوسرا فائدہ کیا ہے کہ ہر غم سے اسے نجات عطا فرماتے ہیں۔ انسانوں کے ساتھ غم لگے ہوئے ہوتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی استغفار پڑھنے کی برکت سے غموں سے انسان کو نجات دے دیتا ہے۔ اور تیسرا فائدہ کیا ہے، ایسی جگہ سے روزی عطا فرماتے ہیں کہ جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں۔ ہر انسان روزی کے پیچھے پڑا ہوا ہے، دن صبح سے شام تک محنت کرتا ہے، کرنی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم استغفار کا بھی اہتمام کر لیں، صبح و شام جو ہے استغفر اللہ پڑھ لیا کریں، تو ہمارے نبی نے یہ بات بتلائی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ایسی جگہ سے روزی عطا فرمائے گا جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں۔ تو خواتین و حضرات، مجھے اور آپ کو اور ہر شخص کو اہتمام کے ساتھ، پامندی کے ساتھ روزانہ استغفر اللہ پڑھنا چاہیے۔ اگر پورا استغفار یاد ہے تو بہت اچھا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ اس کے علاوہ اور بھی دوسرے استغفار کے صیغے ہیں، اپنی اردو زبان میں بھی آدمی کہہ سکتا ہے، اللہ تعالی میرے تمام چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما۔ قرآن و حدیث میں اللہ تعالی کے ذکر کی متعدد فضیلتیں وارد ہوئی ہیں۔ صرف ایک حدیث پیش خدمت ہے کہ محسن انسانیت نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی کے ذکر سے بڑھ کر کسی آدمی کا کوئی عمل عذاب سے نجات دلانے والا نہیں ہے۔ عرض کیا گیا، اللہ تعالی کے راستے میں جہاد بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جہاد بھی اللہ تعالی کے عذاب سے بچانے میں اللہ تعالی کے ذکر سے بڑھ کر نہیں، مگر یہ ہے کہ کوئی ایسی بہادری سے جہاد کرے کہ تلوار چلاتے چلاتے ٹوٹ جائے، تو پھر تو یہ عمل بھی ذکر کی طرح عذاب سے بچانے والا ہو سکتا ہے۔ خواتین و حضرات، قرآن کریم کی تلاوت اور نماز بھی اللہ کا ایک ذکر ہے، لیکن قرآن و حدیث کی روشنی میں علماء امت نے تحریر کیا ہے کہ بعض اوقات، خاص کر صبح و شام میں، ہمارا کچھ وقت ضرور صرف اللہ کی تسبیح، تحمید اور تکبیر پڑھنے کے ساتھ درود شریف اور استغفار پڑھنے میں لگنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں زندگی گزارنے والا بنائے، اپنی ذات کا ذکر کرنے والا بنائے۔ اللہ ہمارے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو معاف فرمائے۔ یہ سورۃ النصر کی مختصر تفسیر تھی، اب اس کے بعد سورۃ اللہب کی مختصر تفسیر، پھر آپ کے سوالات۔ خواتین و حضرات، ابھی آپ کے سامنے سورۃ النصر کی مختصر تفسیر بیان کی گئی،
اب پیش خدمت ہے سورہ لہب، جس کو سورۃ المسد بھی کہا جاتا ہے. یہ مختصر تفسیر. تبت یدا ابی لہب وتب، ہاتھ ابو لہب کے برباد ہوں اور وہ خود برباد ہو چکا ہے. ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، اس کی دولت اور اس نے جو کمائی کی تھی وہ اس کے کچھ کام نہیں آئی. سیصلا نارن ذات لہب، وہ بھڑکتے شولوں والی آگ میں داخل ہوگا. وامرأته حمالة الحطب، اور اس کی بیوی بھی لکڑیاں ٹھوتی ہوئی. فی جیدہا حبل من مسد، اپنی گردن میں مونج کی رسی لیے ہوئے. تبت یدا ابی لہب وتب، ابو لہب کے ہاتھ برباد ہوں اور وہ خود برباد ہو چکا ہے. ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، اس کی دولت اور اس نے جو کمائی کی تھی وہ اس کے کچھ کام نہیں آئی. سیصلا نارن ذات لہب، وہ بھڑکتے شعلوں والی آگ میں داخل ہوگا. وامرأته حمالة الحطب، اور اس کی بیوی بھی لکڑیاں ڈھوتی ہوئی. فی جیدہا حبل من مسد، اپنی گردن میں مونج کی رسی لیے ہوئے. ابھی آپ کے سامنے سورہ لہب کا آسان ترجمہ پیش کیا گیا. جب قرآن کریم کی آیت وانذر عشیرتک الاقربین نازل ہوئی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا پہاڑی پر چڑھ کر اپنے قبیلے کے لوگوں کو آواز دی. جب قبیلے قریش کے لوگ جمع ہوئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر میں تمہیں یہ خبر دوں کہ دشمن تمہارے اوپر حملہ آور ہونے والا ہے، کیا آپ لوگ میری تصدیق کرو گے؟ سب نے ایک آواز میں کہا، ہاں ضرور تصدیق کریں گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کے لوگوں کو اللہ تعالی کی طرف دعوت دیتے ہوئے فرمایا کہ میں تمہیں دردناک عذاب سے ڈراتا ہوں، لہذا کفر و شرک والی زندگی چھوڑ کر صرف اللہ تعالی کی عبادت کرو. یہ سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چاچا ابو لہب، جو آپ کی دعوت اسلام کے بعد آپ کا سب سے بڑا دشمن بن گیا تھا اور طرح طرح سے آپ کو تکلیف پہنچاتا تھا، نے کہا، یعنی آپ کا چچا ابو لہب جو آپ کو بہت زیادہ تکلیفیں دیا کرتا تھا، اس موقع پر اس نے کہا، ہلاکت ہو تیرے لیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اس نے کہا، ہلاکت ہو تیرے لیے، کیا تو نے ہمیں اس لیے جمع کیا تھا اور آپ کو مارنے کے لیے ایک پتھر اٹھایا؟ اس پر یہ سورت نازل ہوئی. تو تبت یدا ابی لہب، ابو لہب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا جو آپ کا سخت دشمن تھا اور تکلیفیں پہنچانے میں اس نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. ید کے اصل معنی ہاتھ کے ہیں، تبت یدا ابی، ابو لہب کے ہاتھ، لیکن یہاں اس کی ذات مراد ہے، یعنی ابو لہب کے لیے بربادی لکھ دی گئی. اب اس کی بربادی میں کوئی شک شبہ نہیں. چنانچہ بدر کے 7 روز کے بعد اس کو، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ملعون چچا کو، طاعون کی گلٹی نکلی. مرد دوسروں کو لگ جانے کے خوف سے سب گھر والوں نے اس کو الگ ڈال دیا، یہاں تک اسی بے کسی کی حالت میں مر گیا. اور
تین روز تک اس کی لاش یوں ہی پڑی رہی، جب اس کی لاش سڑنے لگی تو مزدوروں سے اٹھوا کر دبوا دیا، انہوں نے ایک گڈھا کھود کر ایک لکڑی سے اس کی لاش کو گڈھے میں ڈال دیا اور اوپر سے پتھر بھر دیے۔ یہ دنیا میں انجام تھا اس چچا کا جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر تکلیفیں دی تھیں۔ ما اغنى عنہ مالہ وما کسب، ابو لہب کا مال و اسباب کچھ بھی اس کے کام نہیں آیا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا تھا تو ابو لہب نے یہ بھی کہا تھا کہ جو کچھ میرا بھتیجا کہتا ہے اگر وہ سچ بھی ہے تو میرے پاس مال و اولاد بہت ہے، میں اس کو دے کر اپنی جان بچا لوں گا۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی، جب اس کو اللہ تعالی کے عذاب نے پکڑا تو نہ اس کا مال کام آیا نہ اولاد۔ یہ تو اس کا دنیا میں حال ہوا، آخرت میں اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ تو فرمانِ الٰہی ہے، سَيَصْلَى نَارًا ذات لہب، وہ بھڑکتے شعلوں والی آگ میں داخل ہوگا، وہ بھڑکتے شعلوں والی آگ میں داخل ہوگا۔ وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، اور اس کی بیوی بھی جو لکڑیاں ڈھوتی ہے۔ ابو لہب کی طرح اس کی بیوی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیفیں پہنچاتی تھی۔ یہ حضرت ابو سفیان کی بہن تھی اور ام جمیل کے نام سے پہچانی جاتی تھی۔ بعض روایتوں میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے دار لکڑیاں اٹھا دیا کرتی تھی۔ نیز بعض روایات میں آتا ہے کہ یہ بہت زیادہ چغل خوری کرنے والی تھی۔ قرآن کریم میں ابو لہب کی بیوی کا نام لیے بغیر اس کے عمل کو ذکر کیا، لکڑیاں ٹھوتی ہوئی، کیونکہ وہ جنگل سے کانٹوں دار لکڑیاں لے کر آتی تھی تو قرآن کریم نے اس کا نام ذکر نہیں کیا بلکہ کہا لکڑیاں ڈھونے والی اس کی بیوی۔ قرآن کریم میں ابو لہب کی بیوی کا نام لیے بغیر اس کے عمل کو ذکر کیا، لکڑیاں ڈھوتی ہوئی، تاکہ اس کے عمل کے مطابق جہنم میں اس کے لیے متعین سزا کی طرف بھی اشارہ ہو جائے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالی نے کل قیامت کے دن جہنم میں اس کے لیے اسی نوعیت کی سزا متعین کر رکھی ہے۔ ابو لہب، اصل اس کا نام نہیں تھا، یہ اس کی کنیت تھی، لہب شعلے کو بولتے ہیں، وہ اتنا زیادہ سرخ تھا کہ لوگ اس کو جو ہے ابو لہب کہا کرتے تھے۔ تو قرآن کریم نے اس کا نام ذکر کیے بغیر اس کی کنیت ذکر کی، ابو لہب شعلے کا باپ، اس بات کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کہ کل جہنم میں وہ آگ کے شعلوں کے اندر ڈالا جائے گا۔ فی جیدہا حبل من مسد، ابو لہب کی بیوی کی جہنم کی حالت کو بیان کیا جا رہا ہے کہ آہنی تاروں سے مضبوط بٹا ہوا توق اس کے گلے میں ہوگا۔ یعنی وہ جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھانے کے لیے کانٹے اور لکڑیاں اپنے اوپر لاد کر لاتی تھی، اسی طرح جہنم میں آہنی تاروں کا توق اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو صاحبزادیاں حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا اسی ابو لہب کے دو بیٹوں عتبہ اور عتیبہ کے نکاح میں تھیں۔ ابتدائی اسلام میں غیر مسلموں کے ساتھ نکاح جائز تھا، لیکن دین اسلام کی دعوت دینے پر ابو لہب نے دونوں بیٹوں سے طلاق دلوا دی تھی۔ بعد میں یہ دونوں صاحبزادیاں یکے با دیگرے
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں آئیں۔ خواتین و حضرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چار صاحبزادیوں میں سے تین صاحبزادیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں ہی انتقال فرما گئی تھیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے 6 ماہ بعد وفات پا گئی تھیں۔ غردے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاروں بیٹیاں 30 سال کی عمر سے قبل ہی انتقال فرما گئیں۔ خواتین و حضرات، ابھی آپ کے سامنے سورۃ اللہب کی مختصر تفسیر بیان کی گئی۔ اگر ان دونوں تفسیروں کے متعلق کسی کا کوئی سوال ہو تو پیش کریں، میں انشاءاللہ العزیز جواب دینے کے لیے حاضر ہوں۔ آج آپ کے سامنے دو سورتوں کی مختصر تفسیر بیان کی گئی۔ پہلی سورت سورۃ النصر، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، جب اللہ کی مدد آ جائے اور مکہ مکرمہ فتح ہو جائے اور تم لوگوں کو دیکھ لو کہ وہ فوج در فوج اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، تو آپ کیا کریں؟ فسبح بحمد ربک، تو تم اللہ کی تسبیح بیان کرو، اللہ کا ذکر کرو، اللہ کی حمد بیان کرو، واستغفرہ، اور اللہ سے گناہوں کی مغفرت چاہو۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم باوجود کے معصوم تھے، تمام گناہوں سے پاک و صاف تھے، لیکن فرماتے ہیں کہ میں روزانہ 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ اب ہم اور آپ سوچیں، یہی آج کا میرے اور آپ کے لیے پیغام ہے کہ ہم صبح سے شام تک کتنے گناہ کر جاتے ہیں، فرائض کی تکمیل نہیں کر پاتے۔ ہمارے نبی معصوم ہونے کے باوجود روزانہ 70 سے زیادہ مرتبہ گناہوں کی مغفرت چاہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت کے اندر ان سے کہا کہ تم استغفار کیا کرو۔ ہمارا نبی جو ہے اللہ کے حکم کی تعمیل میں باوجودے کے معصوم ہیں، باوجودے کے گناہوں سے پاک وصاف ہیں، لیکن مجھے اور آپ کو اور قیامت تک آنے والے انسانوں کو تعلیم دینے کے لیے روزانہ 70 سے زیادہ مرتبہ اپنے گناہوں سے، حالانکہ گناہ نہیں تھے، ایک بھی گناہ نہیں تھا، معصوم تھے، گناہوں سے پاک و صاف تھے، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے حکم کی تعمیل میں استغفار پڑھا کرتے تھے۔ تو میرے لیے اور آپ کے لیے آج کے درس کا یہ سبق ہے کہ ہم اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہیں۔ ہم انسان ہیں، بشر ہیں، انسانی اور بشری تقاضے کے مطابق انسان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ شرک جو سب سے بڑا گناہ ہے، وہ شرک گناہ بھی اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کے اندر موت سے قبل معافی مانگنے پر معاف کر دیتا ہے۔ شرک کی معافی کل قیامت کے دن نہیں ہے، مرنے کے بعد شرک جیسا گناہ معاف نہیں کیا جا سکتا، لیکن شرک جیسا بڑا گناہ بھی اگر سچے دل سے اس دنیا کے اندر اس سے معافی مانگی جائے تو اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ انسان سے کتنا بڑا گناہ ہو جائے، کتنی تعداد میں گناہ ہو جائیں، لیکن اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔
اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی اور تمام مسلمانوں کو دونوں جہاں کی کامیابی و کامرانی عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سوال ہے, سوال یہ ہے, ایک تو مجھے یہ جو ابو لہب نے, آواز نہیں آ رہی آپ کی, جو ابو لہب نے طلاق دلوائی تھی, یہ طلاق جو ہوئی تھی یہ سورت کے نازل ہونے کے بعد ہوئی تھی, سورت کے نازل ہونے سے پہلے طلاق دلوائی, سورت کے نازل ہونے کے بعد, اس سورت کے بعد ہی جو ہے نا اس نے اپنے دونوں بیٹوں کو جو ہے نا کہا تھا کہ طلاق دے دو. اور دوسری چیز استغفار کے لیے مجھے پوچھنا ہے کہ جیسا آپ نے حدیث کا حوالہ دیا جس میں 70 سے زیادہ, تو کیا ہم بھی ہمارے لیے بھی کوئی تعداد ہے کہ ہم 100 دفعہ کریں یا 300 یا ہم زیادہ سے زیادہ بھی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جتنا زیادہ کریں بہتر ہے, اس میں میرا اور آپ کا فائدہ ہے, جو بھی جتنا زیادہ استغفار کرے گا اس میں فائدہ ہے. بعض احادیث میں 100 کا تذکرہ آیا ہے, تو اسی لیے بعض علماء نے جو ہے نا وہ 100 مرتبہ استغفار کرنے کا تذکرہ کیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں 70 سے زیادہ مرتبہ, اب کتنا زیادہ یہ اللہ ہی جانتا ہے, لیکن بعض احادیث میں 100 کا تذکرہ آیا ہے, تو ہم 100 کا آنکڑا بھی پورا کر سکتے ہیں, اس سے اگر کم یا زیادہ ہوں تو بھی ظاہر ہے کہ وہ کیا جا سکتا ہے. اس سے کم اس سے زیادہ میں اگر کہا تو ایسا تو کوئی نہیں ہے کہ زیادہ اگر ہم کریں تو وہ بدعت میں نہیں شمار؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں. آدمی جتنا چاہے استغفار کر سکتا ہے, 1000 مرتبہ بھی استغفار پڑھ سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. ٹھیک ہے. اچھا السلام علیکم مولانا, یہ ہے کہ میں نے کہیں پڑھا تھا کہ ایک حدیث میں کہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, یہ صبح فجر کے بعد 3 دفعہ اور پھر عصر کے بعد 3 دفعہ, تو 3 دفعہ والا بھی عدد ایسے حدیث میں ملتا ہے؟ بالکل ملتا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ تعداد کم اور زیادہ احادیث کی کتابوں میں موجود ہے, تو اس وجہ سے آدمی کم بھی پڑھ سکتا ہے, صرف ایک مرتبہ بھی پڑھ سکتا ہے, اور کسی دن نہ پڑھے یہ بھی ممکن ہے, اور ایک ہفتہ نہ پڑھے یہ بھی ممکن ہے, لیکن بہرحال یہ کہ جتنا زیادہ استغفار پڑھیں گے اتنا ہمارے لیے ہی فائدہ ہے. جیسے میں نے آپ کو حدیث بیان کی کہ استغفار کرنے کی وجہ سے ہمارے نبی نے 3 فائدے بتلائے, استغفار کرنے سے 3 فائدے ہیں, اس میں سب سے آخری فائدہ یہ ہے کہ ایسی جگہ سے اللہ روزی عطا فرماتا ہے کہ جس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا, یعنی جس کے لیے ہم 8 گھنٹے دوڑ دھوپ کرتے ہیں, کرنی چاہیے, اللہ کا حکم ہے, اللہ کا نظام ہے, اللہ نے ضابطہ بنایا ہے, لیکن جس طرح سے ہم 8 گھنٹے کی ڈیوٹی کرتے ہیں, دوڑ دھوپ کرتے ہیں, اسی طرح سے ہم استغفار بھی کیا کریں, تاکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ایک طریقہ بتلایا ہے اس طریقے سے بھی ہمارے پاس جو ہے وہ روزی پہنچے. انسانوں کو غم ہے, غموں کو دور کرنے کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ یہ بتلایا ہے کہ استغفار کریں. پریشانی انسانوں کو آتی ہیں, تکلیفیں انسانوں کو آتی ہیں, ان پریشانیوں سے اور تکلیفوں سے نکلنے کا راستہ ہمارے نبی نے یہ بتایا کہ استغفار کرو. جہاں ہم دوسری تدبیریں اختیار کرتے ہیں, تو اسباب کے تحت جو ہے وہ دوسری چیزوں کو ہم اختیار کرتے ہیں, بالکل کرنی چاہیے, ساتھ ساتھ میں ہمارے نبی نے جو یہ طریقہ بتایا ہے استغفار کریں, اس کے ذریعے سے بھی انشاءاللہ العظیم ہم بے شمار تکلیفوں سے اور بے شمار غموں سے جو ہے وہ نجات پا سکتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ادعو الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتی هی احسن ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وهو اعلم بالمهتدین. ادع الى سبيل ربك.